السلام علیکم دوستو، نئی ویڈیو نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کے پسندیدہ چینل ڈیلی این ٹی ایس اینڈ پی پی ایس سی جابس کے پلیٹ فارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک لیٹر شیئر کرنے جا رہا ہوں، جس میں بہت ہی اہم جو ہے ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے 26/12/2019 کو جمعرات والے دن 3 بجے کمیٹی روم کلب جو ہے 8 کلب میں لاہور میں۔ یہ کون سی میٹنگ ہو رہی ہے؟ یہ اسٹینڈنگ کمیٹی فنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کابینہ کی جو کمیٹی ہے اس کی 23ویں میٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ گورنمنٹ آف دا پنجاب سروس اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کیبنٹ ونگ کی طرف سے یہ 24 دسمبر یعنی آج ہی کے دن یہ لیٹر ابھی تھوڑی دیر پہلے ایشو ہوا ہے، جس میں تمام فنانس ڈپارٹمنٹ منسٹر فنانس کو منسٹر انڈسٹری کامرس ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر اور اس کے ساتھ ساتھ چیف سیکرٹری سیکرٹری کیبنٹ پنجاب اور اس طرح مختلف سیکرٹری جن کے حوالے سے جو ہے اٹینڈنس ان کی ضروری ہے، ان کو یہ لیٹر جاری کر دیا گیا ہے، جس میں سرکاری ملازمین کے حوالے سے کیا ہو سکتا ہے اس میٹنگ میں سرکاری ملازمین کے حوالے سے کیا ہے اس میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں جو پچھلی جو میٹنگیں ہوئی تھیں 12/12/2019 کو کیبنٹ آن فنانس اینڈ ڈیولپمنٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کی جو 21ویں میٹنگ ہوئی تھی اس کی بھی جو ہے کنفرمیشن کی جائے گی، اور اس میں جو آئی اینڈ سی اینڈ ونگ ایس اینڈ جی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو بھی پیش رفت کی ہوگی اس کی کنفرمیشن کی جائے گی۔ اس میں مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے کہ اپ گریڈیشن کے حوالے سے بھی ملازمین کے پوائنٹ تھا، تو اس کے ساتھ ساتھ اس میٹنگ میں جو سپلیمنٹری گرانٹ مانگی گئی ہے سیکرٹری زکوٰۃ اینڈ عشر جو ہیں وہ اس کو ریپرزینٹ کریں گے، جو کہ زکوٰۃ پیڈ امپلائیز کو ریگولر کرنے کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ بڑی عرصے سے تحریک چل رہی ہے، تو اس کے آخری مرحلے میں یہ داخل ہو چکی ہے، اور یہ لیٹر بھی مجھے منیر قصوری صاحب نے بھیجا ہے، جس کے لیے میں ان کا کچھ شکر گزار ہوں۔ امید ہے آپ کو یہ اپڈیٹ بھی پسند آئے گی۔ پسند آنے پر چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔